Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Suratul A'raf ruku number 12 karenge inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arnahi arsalna bheja humne fi qaryatin kisi basti mein min nabiyyin koi nabi illa magar اخذنا پکڑ لیا ہم نے اہلہا اس کے رہنے والوں کو بالبأسائی سات سختی والضرائی پر تکلیف کے لعلہم تاکہ وہ یدرعون آجزی کریں ثم پھر بدلنا بدل دیا ہم نے مکانا جگہ السیئتی برائی کے الحسنتا بھلائی کو حتی یہاں تک کہ عفو وہ زیادہ ہو گئے وقالوا اور وہ کہنے لگے قد تحقیق مسا پہنچی تھی آباءنا ہمارے آباؤ اجداد کو الضراء تکلیف والسراء اور خوشی فأخذناهم تو پکڑ لیا ہم نے انہیں بغتتاً اچانک وہم اور وہ لا يشعرون وہ شعور نہ رکھتے تھے ولو اور اگر انا بے شک اہل القرى بستیوں والے آمنوا ایمان لے آتے وَتَّقَوْا اور تقویٰ کرتے لَفَتَحْنَا البتہ کھول دیتے ہم عَلَيْهِمْ ان پر بَرَكَاتٍ برکتیں مِنَ السَّمَائِ آسمان سے وَالْأَغْضِ اور زمین سے وَلَاكِنْ اور لیکن قَذَّبُوا انہوں نے جھٹلایا فَأَخَذْنَاهُمْ تو پکڑ لیا ہم نے انہیں بِمَا بَوَجَا اس کے جو کانو تھے وہ یقصبون وہ کمائی کرتے اَفَأَمِنَا کیا بھلا بے خوف ہو گئے اہل القرى بستیوں والے ان کے یأتیہم آ جائے ان پر بأسنا عذاب ہمارا بیاتن رات کو وہم اور وہ نائمون سو رہے ہوں اوا یا کیا امینہ بے خوف ہو گئے اہل القرى بستیوں والے ان کے یأتیہم آ جائے ان پر بأسنا عذاب ہمارا دہن چاشت کے وقت وہم اور وہ یلعبون وہ کھیلتے ہوں افامنوا کیا بھلا وہ بے خوف ہو گئے مکر اللہ اللہ کی تدبیر سے فلا پس نہیں یامنوا بے خوف ہوا کرتے مکر اللہ اللہ کی تدبیر سے الا مگر القوم وہ لوگ الخاسرون جو خسارہ پانے والے ہیں چینل کو نمبر 12 مکمل ہوا سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته